14 अगस्त 15 अगस्त हिंदुस्तान पाकिस्तान यौम आज़ादी दुनिया भर में इस्लामाबाद से लेके नई दिल्ली, वाशिंगटन से लेके लंदन और टोरंटो से लेके सिडनी तक दुनिया भर में पाकिस्तानियों और हिंदुस्तानियों दोनों ने मनाया अपने अपने दिन। अगरचे दिन 14 या 15 ये एक अलग बहस है, इस पर थोड़ी सी बात करेंगे। अनीस फारूकी का ऑफिशियल चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करने का, लाइक करने का, व्यूज़ देने का, मोहब्बत अता करने का, कमेंट करने का बहुत बहुत शुक्रिया। 14 अगस्त कहते हैं कि पाकिस्तान का यौम आज़ादी है, 15 अगस्त कहते हैं कि हिंदुस्तान का तिरंगा लहराता है और यहाँ सब्ज़ हिलाली परचम 14 को लहराता है। असल तारीख़ कहीं तारीख़ की किताबों में, कहीं लाइब्रेरीज़ में, कहीं सीनों में ही दफन होकर रह गई है कि हम सब 15 ही अगस्त को आज़ाद हुए थे। उसके बाद एक किसी सरकारी अफसर ने ये फुलझड़ी छोड़ी कि नहीं 15 को तो हिंदुस्तानी मनाते हैं तो हम 14 को मनाएंगे। चले साहब 14 को मना लेते हैं, एक दिन पहले ये नवीद दे देते हैं, अलग अलग मना लेते हैं। मना तो एक ही चीज़ रहे हैं कि हमें एक ग़ुलामी से निजात मिली थी, बरसों की एक कॉलोनियलिज़म से हमें निजात मिली थी, बरतानिया की शाह ताज से हमें निजात मिली थी। ना हम तकसीम हुए इस बुनियाद पे कि हम और हिंदू और मुसलमान साथ रह नहीं सकते, क्योंकि अगर रह नहीं सकते होते तो आज 76 साल गुजरने के बाद हिंदुस्तान में तो बड़े मज़े से मुसलमान रह रहे हैं और पाकिस्तान में भी लोग अपनी तरीक़े से रह रहे हैं। तो ये वजह ना थी, वजह कुछ और थी कि हमें जो ग़ुलामी, जो हम पे लगान लगाया जाता था, जो ज़्यादतियाँ की जाती थीं, जिस तरह से मलका का राज चल रहा था, शायद उस वजह से उस ज़माने के बुज़ुर्गों ने ये सोच कर एक अपनी उस ग़ुलामी से, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जिस तरह से मुग़लिया सल्तनत पर कब्ज़ा किया था, वो एक तारीख़ी जिद्दोजहद का हिस्सा थी। बाद में ये एक सियासी जिद्दोजहद बन गई, जिसकी वजह से 14 अगस्त और 15 अगस्त की नौबत आई। 14 अगस्त को सब्ज़ हिलाली परचम को लोग सलूट करते हैं और 15 अगस्त को तिरंगे को लोग सलूट करते हैं। हिंदुस्तान के लोग आज़ादी मनाते हैं। जैसे कि मैंने शुरू में बात की कि इस जश्न को लोगों ने अपने अपने तरीक़े से मनाया और सियासी रंग इसमें इस दफ़ा पाकिस्तान में ज़्यादा नज़र आया, क्योंकि एक सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI, इमरान खान इस वक्त अपने कामों की वजह से कह लीजिए या सियासी बदउनवानियों की वजह से कह लीजिए, वो ज़ेर अताब आई भी है और शायद उस वजह से अब इन्हें दुनिया में मुज़ाहरे करने पड़ रहे हैं ऐन उस दिन जबकि कौम अपना जश्न मना रही होती है। पाकिस्तान के सफारत खानों के बाहर, बाज़ारों में, मेलों में हमें वो रंग दिखाई दिया, हमें वो एहतजाज दिखाई दिया। यानी कि 365 दिनों में से एक दिन, वो एक दिन जश्न का भी हम सुकून से ना मना सके, क्योंकि उस दिन लोगों ने अपने एहतजाज को रिकॉर्ड करना था। उस कल्ट नुमा तहरीक के लोगों ने अपने पार्टी के परचम के लिबास पहने, सर पे वो ग़ुलामी का पट्टा बांधा, गले में वो पट्टा बांधा ग़ुलामी का एक और उसके बाद वो निकल के आए कि हम हकीकी आज़ादी, इमरान खान ज़िंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िंदाबाद। और उन्होंने यौम आज़ादी के रंग में भंग डाल के इसको पूरी तरह से आलूदा करने की कोशिश की। ये मैं बड़े सुलझे हुए, शुस्ता और प्यारे अंदाज में, सादा अंदाज में आपको बता रहा हूँ। बात इससे कहीं ज़्यादा आगे की है। हमारे टोरंटो में ही आपने देखा कि चाहे वो सिफारत खाने की तकरीब हो, चाहे वो किसी पार्किंग प्लाज़ा की तकरीब हो, बदमज़गी हुई। लंदन में आप देख लीजिए, चाहे वो सिफारत खाने की तकरीब हो, सफ़ीर साहब के घर की तकरीब हो या पाकिस्तानियों के इज्तिमा की तकरीब हो, वहाँ भी इन्होंने रंग में भंग डाला, बल्कि मैं तो कहता हूँ गंद डाला। और ये गंद हमें कबूल नहीं है, इसलिए कि 365 दिनों में एक दिन आता है जो हमने तय कर रखा है कि हम उस दिन सब कुछ भूल के बिला तफरीक सिर्फ़ और सिर्फ उस आज़ादी का जश्न मनाएंगे जो कि लाखों कुर्बानियों के बाद हम सबको मिली और हम सबको उसका शुक्रगुज़ार होना चाहिए था। आज से 76 साल पहले जब लोग हिजरत करके, कुर्बानियाँ देकर, माओं की असमतों को तार तार करवा कर पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहे थे और पाकिस्तान ज़िंदाबाद का नारा लगा के वो आगे आ रहे थे, उस वक्त उनके जहन में ये नहीं था कि कल को कोई जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इमरान खान, बेनज़ीर, नवाज़ शरीफ, मौलाना फ़ज़ल ये लोग होंगे और ये लोग हमारे जश्न में के रंग में भंग डालेंगे। इनमें से कोई एक उठेगा और वो कहेगा कि मैं चूँकि इस वक्त माइनस हूँ तो मैं इस वक्त को कबूल नहीं करता इस निज़ाम को। आज इमरान खान और उनकी पार्टी ने
ہمارے قومی جشن کو، ہمارے دن کو اس طرح سے پلیوٹ کر کے دنیا بھر میں ایک ایسا بدنما داغ لگا دیا ہے جو واقعی دل پہ بہت بھاری محسوس ہوتا ہے۔ ناظرین، میں اس بحث میں تو جا ہی نہیں رہا کہ ہم 14 کو آزاد ہوئے تھے کہ 15 کو آزاد ہوئے تھے، میں تو آج وہ کہہ رہا ہوں کہ کیا ہم اپنی اس ذہنی غلامی سے آزاد ہوئے ہیں کہ جو ہمیں لوگوں کی شخصیت پرستی کے ساتھ ہمیں لے کے چلتی ہے۔ ہم نہ ہوں ہمارے بعد کا نعرہ لگانے والے، الطاف حسین کے چاہنے والے شخصیت پرستی کا شکار رہے، عمران خان کے ساتھ چلنے والے شخصیت پرستی کا شکار رہے، اور یہی شخصیت پرستی ہمیں آج اس کلٹ نما فسطائیت کی طرف لے آئی ہے کہ جہاں ہم دنیا کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے کہ ہمارے اپنے اندر کیا ہو رہا ہے، ہم کس طرح کا اسلامی نظام لے کر آئے ہیں، ہم کس طرح کا پاکستان لے کر آئے ہیں، ہم کس منہ سے اپنے آپ کو پاکستانی کہیں کہ جب ہم خود ایک نہیں ہیں۔ اس ایک دن جب کہ ہمیں ایک ہونا چاہیے تھا، سبز ہلالی پرچم کے تلے، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، گانے کی حد تک رہ گیا ہے اور دکھانے کی حد تک لڑائی جھگڑا، مکہ بازی، لات بازی اور ایک دوسرے کو نفرت، گالیاں رہ گئی ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ کیا ہم ایک دن بھی ایک نہیں ہو سکتے؟ جب پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوتا ہے تو ہم اس دن تو پوری قوم بن جاتے ہیں کہ پاکستان جیتے گا۔ اس وقت تو ہم نہ پی ٹی آئی ہوتے ہیں، نہ ایم کیو ایم ہوتے ہیں، نہ پی ایم ایل این ہوتے ہیں، نہ پی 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 ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہندوستان میں بھی آپ دیکھیے تو وہ بھی ایک قوم بن جاتے ہیں۔ اور وہ 15 اگست جب آئی تو 15 اگست کو آپ نے کتنے بیرونی سفارت خانوں کی جانب دیکھا کہ جہاں پہ ہندوستانی احتجاج کر کے رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہوں، اگرچہ وہاں خالصتان کی تحریک بھی چل رہی ہے، ٹورنٹو میں بہت زبردست ان کی تحریک ہے، لنڈن میں ہے، لیکن کیا انہوں نے اس دن کا انتخاب کیا اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے؟ نہیں، انہوں نے کہا نہیں، یہ وہ دن نہیں ہے، اس دن ہمیں نہیں کرنا، اس دن ہم صرف اور صرف بھارت کے ترنگے تلے ایک ہیں۔ اور ہمیں بھی یہی سبق دنیا کی ہر نیشن سے سیکھنا ہوگا، چاہے وہ کینیڈا ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، سعودی عرب ہو، پاکستان، ہندوستان، سب ایک جیسے ہونا چاہیے۔ ہم نے کبھی کینیڈا میں رہتے ہوئے جولائی 1 کو یہ نہیں دیکھا کہ آج ہم کنزرویٹو ہیں، لبرل ہیں، این ڈی پی ہیں، گرین پارٹی ہیں، کیا ہیں؟ ہم نے کہا ہم صرف کینیڈینز ہیں، یوم آزادی ہے، جولائی 1 ہے، ہم منائیں گے اس کو، 14 اگست ہے، یوم آزادی ہے، اس کو منائیں، اس میں رنگ میں بھنگ نہ ڈالیں۔ اور ناظرین، جہاں تک ٹورنٹو کی بات ہے، ٹورنٹو میں بڑے زبردست طریقے سے، بڑے ہی زبردست طریقے سے ہمارے پاکستانیوں نے جشن جو منایا ہے وہ فقید المثال رہا، فقید المثال رہا۔ اور اس میں شہر کے گلی کوچے، بازاروں، پارکنگ لاٹس، پارکس، ہر جگہ مختلف سطح پر مختلف سائزز کے منائے گئے۔ بے مثال اس دفعہ ہم نے دیکھا ہے لوگوں میں جوش و خروش۔ اور سب سے بڑا جشن ملٹن اسپورٹس کمیونٹی سینٹر پارک میں منایا گیا، جہاں پہ ایک اندازے کے مطابق، محتاط اندازے کے مطابق مبینہ طور پر رپورٹڈلی 20,000 لوگ ان اینڈ آؤٹ ہوئے اس دن۔ اگرچہ یہ خبر جنگ اخبار میں شائع نہ ہو سکی، اس تک وہ رپورٹنگ نہیں پہنچ سکی، کیونکہ رپورٹنگ کے لیے ظاہر ہے سفیر صاحب ظہیر الاسلام کا نام اور جو یہاں باجوہ صاحب آئے ہیں ان کے نام کی رپورٹنگ کرنا ضروری تھی، کیونکہ وہ شاہ بنے ہیں، شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، یہ بھی یہاں پہ چلتا ہے۔ تو جو رپورٹرز ہیں جنگ کے، دیگر بڑے نوائے وقت کے اور دیگر اخباروں کے جو کہ یہاں ٹورنٹو میں اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں، انہیں چاہیے تھا کہ وہ عوامی امنگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے اس جوش و خروش کو ریفلیکٹ کرتے، اس کی عکاسی کرتے، جہاں پہ ہزاروں لوگ آئے تھے اور انہوں نے پاکستان کا پرچم لہرا کے پاکستان کا قومی ترانہ پڑھا تھا، نہ کہ یہاں سفارت خانے کی بلڈنگ میں 51 لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے جھنڈا لہراتے ہوئے اس سفیر کی آپ نے تعریفوں کے قلابے باندھے اور اس کونسل جنرل کی جو کہ ایک سرکاری افسر ہے اور اپنا فرض نبھا کے اور ان کو دکھایا، دیکھے صاحب شائع ہو گیا ہے، میرے لائق کوئی اور حکم۔ تھوڑا سا ہمیں عوامی امنگوں کو ترجمانی کو سیکھنا ہوگا۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کو کوئی پکڑے گا نہیں یا کسی کی نظر سے نہیں گزرے گا تو کوئی دیکھا نہ دیکھے، ہم تو دیکھ ہی رہے ہیں، بول دیتے ہیں، گر تو برا نہ مانے، یہ آپ اگلی دفعہ کے لیے اصلاح سمجھ کے اس کو بہتری کر لیجیے گا کہ پاکستان کے عوام نے، کینیڈا کے عوام نے، پاکستانی جو یہاں رہتے ہیں انہوں نے جس جوش و خروش سے جشن منایا اس کو اسی طریقے سے پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ خوبصورت دن کے موقع پہ 14 اگست 15 اگست جب ہم منا رہے ہیں اس خطے میں ایک بڑی آزادی کا، کیونکہ یہ ایک اجتماعی آزادی تھی، یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم تقسیم ہوئے ہیں، ہم تقسیم نہیں ہوئے، ہم آزاد ہوئے تھے۔ ہم ہندوستان
اور پاکستان دونوں انگریز کی آزادی سے آزاد ہوئے تھے. تو یہ ہماری اجتماعی آزادی کی خوشی ہے، اس کو اجتماعی طور پہ ہی دیکھنا چاہیے. اس وقت نہ ہم دشمن ہیں نہ ایک دوسرے کے حریف ہیں، بلکہ ایک ایسے فیز سے گزر کے ہم نے آزادی حاصل کی ہے جہاں ہمارے بزرگوں نے بہت تکلیفیں سہی تھیں. ناظرین کرام، یہیں تک میرا ولاگ تھا. انیس فاروقی کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے، سلامت رہیے.